बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मतलूब वड़ैच ऑफिशियल और मैं मतलूब वड़ैच आपसे मुखातब हूँ। बेशुमार ख़बरें उन पे तबसे तजज़िये और मालूमात के साथ रोज़ाना आपकी खिदमत में पेश होते हैं और हमारे ये पैगाम घर तक आगे पहुँचाने का आप पे भी थोड़ा फ़र्ज़ है, अपना किरदार अदा कीजिए। तो इसी तरह दिए से दिया जलता रहेगा। तो जनाब, पाकिस्तान के आज के हालात ही काफ़ी हैं बात करने के लिए। हम ज़माने की क्या बात करें, हम सूरज चाँद और मरीख़ पे क्या तस्खीर करना है, हमने घर के मामलात से ही फुर्सत नहीं है हमें। तो इस वक्त पाकिस्तान के हालात ये हैं कि जनाब, अनी गुने ते कुत्ती चटे, यानी कोई किसी का खौफ नहीं, करा वाले कार नहीं, सानू किसी का डर नहीं। हर शख्स का ये आलम है, हर महकमे का, ये सिक्योरिटी इदारों से लेके इंतज़ामी इदारों तक, इंतज़ामी इदारों से लेके ब्यूरोक्रेसी तक, ब्यूरोक्रेसी से लेके सहाफ़त तक, सहाफ़त से लेके सियासत तक, हर शख्स का ये हाल है कि जिसका कहीं दाल लगता है वो अपना दाल गा के दिहाड़ी लगाता है, ऊपर जाता है। हम बसीते कौम, एक कौम की हैसियत से आपको बुरा लगेगा, मेरे अदा होने वाले जो अल्फाज मैं अपने मुंह से अदा करने लगा हूँ, आपको बुरा लगेगा, लेकिन हम बसीते कौम फेल हो गए, नाकाम हो गए हैं। हमारी कोई पहचान नहीं रही, हमारी माशरे में कोई इज्जत नहीं है। हमारी माशरा क्या होता है जिसमें हम रह रहे हैं, आप खिता ही कह लें, बड़े सगीर के 5-7 कंट्रीज़ हैं, इंडिया, पाकिस्तान, साथ में ईरान है, चीन है, अफ़गानिस्तान है, भूटान है, श्रीलंका है, बांग्लादेश है, अफ़गानिस्तान है। ये जो साथ साथ लगते हैं, ज़्यादा दूर ना जाएं, मिडल ईस्ट भी कर लें शामिल, तो ममालिक कंट्री बढ़ जाते हैं। आप उनका जिक्र करें तो हमारी अब उधर क्या इज़्ज़त है। इस पासपोर्ट को देखते दूर से कहते हैं वो आ गए जो फिर मांगते, या ये भीख मांगने आए हैं। मैं दोनों सूरतों में भी कह रहा हूँ, एक यानी सफारती डिप्लोमेटिक सतह पे भी, सरकारी सतह पे भी जो हमने भीख मांगने का एक अंदाज लिया हुआ है, और एक हमने भीख मांगने का जो अपने मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर मुक़द्दस मकामात की ज़ियारतों के दौरान जो हम जिस किस्म का किरदार अदा कर रहे हैं, ये दोनों सूरतों में मुल्क का वक़ार जो है वो हमने बिल्कुल वाड़ के रख दिया। तो इन तमाम हालात में अब जो पिछले वाक़यात का जिक्र करना, उसके हवाले देना अक्सर देना पड़ते हैं, ज़रूरी होता है कि जगहों पर, लेकिन कई जगह पे आपको यही बताना काफ़ी है कि आप तो जानते हैं ना, अभी पिछले 2 माह, पिछले इन्हीं को ले लें कि क्या हुआ है पाकिस्तान में। जंग के बाद उनकी फ़ौज का अपने इमेज ठीक करने के लिए फील्ड मार्शल बनना, सारा कुछ, ये हर कुछ हो गया। ओके, फ़ौज और अवाम एक पेज पे खड़े हो गए। ओके, खड़ा होना चाहिए था। ये हमारी 29 करोड़ अवाम का फ़र्ज़ था कि अपनी पाक फ़ौज के साथ उसी पेज पे, उसी लाइन पे, उसी बनने पे, उसी लकीर पे, उसी मकसद के लिए खड़ी हो जिस मकसद के लिए फ़ौज बनाई जाती है, जिस मकसद के लिए मुल्क बनाए जाते हैं। जो किसी भी माशरे की तश्कील का मकासद जिसमें छुपे होते हैं, वो क्या होते हैं कि हम एक हैं, वी आर यूनाइटेड। तो हमने क्या किया, हम खड़े हो गए, सारे खड़े हो गए, भूल गए इस मुल्क में 8 फरवरी के वाक़े को, इस मुल्क में 9 मई के वाक़े को, इस मुल्क में 26 नवंबर के वाक़यात को, इस मुल्क के दीगर सनहात को हम भूल गए। हमने कहा वो हमारे घर की बात है। हमने भी अपने लगातार अपने व्लॉग्स में इस बात की तशहीर की, इस बात को फोकस किया कि हम पाकिस्तानी हैं, हमें अब एक कौम बनना है, हमें लड़ना है। जब लड़ाई आ गई तो फिर
ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੀ। وہ کہتے ہیں نا جٹاں دی نانی ایک ہوندی ہے، تو وہ قوم کی نانی بھی ایک ہو جاتی ہے جب آپ ایک مقصد کے لیے، جب آپ کی عزتیں مشترکہ ہوں، جب آپ کے مفادات مشترکہ ہوں، جب آپ کی جو پگڑیاں ہیں وہ ان کی سلامتی کا مسئلہ ہو، تو پھر ایک ہو جانا، نانی کا ایک کر لینا بہتر ہوتا ہے۔ تو اوکے، سب نے ایک ہو گئے، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد جیسے ہی 2-4 دن گزرے، جنگ کو سٹاپ کرائی ٹرمپ صاحب نے، پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب نے، مسٹر نریندر مودی وزیر اعظم انڈیا کے کہنے پہ، یا جیسے بھی، یا جے شنکر کے کہنے پہ، یا جو ان کے وزیر خارجہ ہیں، یا واٹ ایور جو بھی محرکات تھے، اس کے پیچھے یو اے ای تھا، اس کے پیچھے چائنا تھا، اس کے پیچھے سعودی عرب تھا، اس کے پیچھے قطر تھا، اس کے پیچھے دیگر کنٹریز تھے، جو بھی تھا، سب نے جنگ بند کروائی۔ اوکے، جنگ بند ہو گئی۔ اب جناب کریڈٹ کا معاملہ اٹھ کھڑا ہوا، کریڈٹ کا معاملہ اٹھ کھڑا ہوا، تو ایک طرف جو پوری جنگ کے درمیان خاموش تماشائی بن کر کھڑے رہے، اور ایک طرف پی ٹی آئی کے وہ لوگ تھے، یوتھ تھی، سوشل میڈیا کے ایکسپرٹ اور اس کے یوز اور استعمال کرنے والے لوگ تھے، یہ سارے وہ سارے جناب تھے۔ لیکن اس مقصد کے لیے دونوں نے ہی اپنا ایک ارادہ کر لیا کہ ہم نے ایک پیج پہ کھڑے ہو کے دشمن کو للکارنا ہے، اور اس للکار میں اتنی طاقت، اتنی جو ہے دہشت ہونی چاہیے کہ دشمن کو پتہ چلے کہ اس قوم کو جو یونائٹڈ ہو چکی ہے، اس قوم کو جو ایک ہو چکی ہے، اس کو ہرانا مشکل ہے۔ خود ان دنوں آئی ایس پی آر کے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے اپنے متعدد پریس کانفرنس میں کہا کہ پی ٹی آئی کے یا وہ لوگ جو سوشل میڈیا کے، ان کے بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور انہیں کرنا چاہیے، اور وہ ہوا، وہ سارا راضی خوشی سارا کچھ ہوا۔ وہ بھول گئے پی ٹی آئی والے کہ خان کو جیل میں بجلی بند کر دی جاتی ہے، خان کو جیل میں موت کی کوٹری میں رکھا ہوا ہے، ڈیتھ سیل میں رکھا ہوا ہے۔ وہ بھول گئے کہ خان کے ساتھ اور کیا پرابلم ہے، بشرا بی بی کے ساتھ اور بھی کیا پرابلم ہے۔ وہ بھول گئے کہ وہ انہوں نے کہا کہ یہ باتیں ہمارے گھر کی ہیں، کل کو کر لیں گے، ہم نے بھی ادھر رہنا ہے، انہوں نے بھی ادھر رہنا ہے، تو ایک دوسرے سے پوچھ لیں گے۔ حساب تو کہیں پہ بھی درمیان میں چھوڑ کے بریک لے لی جاتی ہے، چائے کا وقفہ لے لیا جاتا ہے۔ یہ تو پھر ملک کی انا کا مسئلہ ہے، ملک کی مزاج کا مسئلہ ہے، ملک کی عزت و تکریم کا مسئلہ ہے، سلامتی کا مسئلہ ہے، سب سے بڑی بات سالمیت کا مسئلہ ہے۔ جناب اتنے میں وہ کہیں سے عظمہ بخاری صاحبہ نکل کے آ گئیں، انہوں نے آ کے شور مچانا شروع کر۔ جناب اصل کام تے نواز شریف صاحب نے کیا، انہوں نے جناب وہ F-17 ٹینڈر ان کی مرضی سے بنا، ایٹم بم کے دھماکے انہوں نے کیے، یہ اس کا بھی ساری کاغذی نقشے کی تیاری، کہاں اٹیک کرنا ہے، کیسے جواب دینا ہے، کیوں، یعنی پوری وار گیم انہوں نے لوگوں کے سامنے ایسی بیان کی، یا واہ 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 واہ، داد تحسین کے نعرے بلند ہونے لگے نون کے اندر سے۔ وہ جو سارے عرصے کے درمیان خاموش تھی، صرف وزیر اعظم، کیونکہ وہ فرنٹ پہ ان کا رہنا ضروری تھا، وار کے ٹائم پہ ہر پریس کانفرنس میں، ہر میٹنگ میں، ہر کا ان کا چہرہ نظر آنا، یہ ایک ملکی سلامتی کی وجہ تھی، ان کا چہرہ نظر آنا چاہیے تھا کہ ایک سربراہ مملکت مطلب یہ میسج دے رہا ہے۔ ان کے سوا ہر شخص کے منہ لٹکے ہوئے، چپ، کہیں کوئی آنا جانا، بلکہ ٹک ٹاک بھی بند ہو گیا ان دنوں۔ وہ ہیڈ مسز جو ہیں ٹک ٹاک کی، وہ بھی انہوں نے بھی اپنے آپ کو پیچھے کر لیا کہ کہیں آگے آ کے کوئی جنگ کے متعلق سوال ہی نہ پوچھ لے، کیونکہ وہ لوگ مسٹر نریندر مودی وزیر اعظم انڈیا کے ساتھ اتنے ان کے گھریلو تعلقات ہیں، ان کی گھروں کی شادیوں پہ، مریم نواز کے بیٹے اور بیٹیوں کی شادی پہ مسٹر مودی تشریف لاتے ہیں، بغیر بتایا تو یہ جاتا ہے کہ بتلائے بغیر آ جاتے ہیں۔ تو جب اتنے تعلق ہو، جب آپ کے والد صاحب محترمہ
मरीम नवाज शरीफ के वालिद साहब मोहसिन नवाज शरीफ साहब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जब ये अपनी तकरीरों में फरमाते हैं, गुजरांवाला के जलसे में फरमाते हैं, लंदन से की हुई तकरीर के दरमियान फरमाते हैं, इंडिया जाके फरमाते हैं कि हमें तो जनाब कोई मसला नहीं है इंडिया के साथ, हम तो इकट्ठा रहना चाहते हैं, हम तो ये करना चाहते हैं, हम तो एक होना चाहते हैं, हम तो इस लकीर का फ़र्क भी मिटाना चाहते हैं, लेकिन ये हमें फ़ौज नहीं जीने देती। फ़ौज ने हमसे कारगिल करवाया, फ़ौज ने हमसे सियाचिन करवाया, फ़ौज ने वो जनाब इस तमाम अरसा के दरमियान खामोश खड़े। हालांकि मरी के उनके रेस्ट हाउस में उनको सभी इंडियन डिप्लोमेट्स और राह के एजेंट और सारे उनको मिलते हैं, उनसे मशावरत करते हैं। ये बात कोई ढकी छुपी नहीं, यही DGISPR और से पहले जो इस अदारे के सरबराह थे वो लोगों को, सहाफ़ियों को बुला कर इस बात का तज़किरा करते थे और उनको सबूत दिखाते थे। आपसे देखने वाले मेरे तमाम नाज़रीन, आप में से भी कुछ लोगों को अक्सर कहीं किसी मीटिंग में, किसी ब्रीफिंग में ये सारी चीज़ें बतलाई और दिखाई गई होंगी, लेकिन यकदम वो क्रेडिट छीनने की कोशिश की गई। अब थोड़ा जीत गए, जबकि पहले इसके पीछे जो असल साजिश है उसका मैंने अपने पिछले व्लॉग में बता दिया था। अब दोबारा बतलाने का मकसद आपका टाइम ज़ाया करना नहीं होता, क्योंकि आजकल हर बंदे के पास एक मकूल सा टाइम होता है, उसके अंदर उसने सारा कुछ करना होता है। और आप भी ये वक्त निकाल के 15-20 मिनट का मेरा व्लॉग डेली देखते हैं, तो मैं इसके लिए आपका ममनून हूँ। तो वो जनाब उन्होंने क्रेडिट लेने की कोशिश की। अब फ़ौज को इस बात पे गुस्सा आया, उन्होंने कहा कि ये क्रेडिट कैसे लेते हैं। उन्होंने दूसरे दिन भाई को बुला कर कहा ओके, बगैर किसी पेशगी इतला के कैबिनेट के आगे जनाब वो मसवदा रखा गया और उसी वक्त मंजूर हुआ फील्ड मार्शल बनाने का, और वो बन गए। और फिर उसको पसरूट टैंक पे भी ले जाके चलाया, छोटे भाई को साथ खड़ा करके, वज़ीर दिफा को खड़ा करके, वज़ीर ख़ारजा को खड़ा करके, मुंह लटके हुए थे उनके, उनको खड़ा करके उधर कौम को ये सबको बताया, दुनिया को मैसेज दिया। अब जनाब कुछ मैं जिक्र करूँगा कुछ लेपालिक सहाफ़ियों का। अब उनको बड़ी दर्द हुआ है, वो कभी नवाज शरीफ साहब के साथ खड़े होते हैं, जब उधर से टुकर मिलता है, रोटी मिलती है, नजराने मिलते हैं, वो प्लाट मिलते हैं, घर मिलते हैं, सहूलियात मिलती हैं, उनको ओहदे मिलते हैं, जॉब मिलती हैं और आमदन शुरू हो जाती है, वो उधर खड़े होते हैं। जब उधर से ज़रा हटे तो वो जनाब पासा मार के उधर हो जाते हैं आर्मी की तरफ, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ। अब बेशुमार सहाफ़ियों ने तो ख़ुद को पब्लिक मकामात पर, मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म पर, मुख्तलिफ़ जो प्रोग्राम होते हैं, सेमिनार होते हैं, मीटिंग्स होती हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस होती हैं, या कोई सरकारी गैर सरकारी दावत होती है, कोई इस्तकबालिया होता है, उसमें सरेआम ये कहलाना शुरू कर दिया कि ये जी प्रो इस्टेब्लिशमेंट हैं, ये जनाब, चलो मैं नाम ले लेता हूँ, इसमें क्या है, ये जी मनीफ फ़रूक साहब हैं, ये फ़लाँ हैं, ये फ़लाँ हैं, ये जुवैद चौधरी साहब हैं, ये मंसूर अली ख़ान साहब हैं, ये मतलब उनके नाम, वो बड़े खुश होते हैं। वो नहीं कहते कि होंठों पे के भी तेरा नाम ही आए तो सही, बरसरे इल्ज़ाम ही आए। तो वो कहते हैं कि अगर हमारा नाम नहीं आएगा, अगर हम बदनाम नहीं होंगे, तो जिनके लिए हम बदनाम हुआ चाहते हैं उनको पता नहीं चलेगा हम उनके लिए बदनाम हो रहे हैं, हम उनके लिए ये लोगों के तंज़ो तनकीद के निश्तर खा रहे हैं, तो वो हमारी तनख्वाह में इजाफ़ा कैसे करेंगे, वो हमारे लिफाफे के वज़न में इजाफ़ा कैसे करेंगे। तो उसी चक्कर में ये जनाब एक से बढ़कर एक धक्का लगा रहे हैं कामरान शाहिद और ये सारे लोग। अब मनीफ फ़रूक को देखे, इनको जनाब नजम सेठी साहब का बच्चा कहते थे, और ये बच्चा उस वक्त जनाब ऐसे
ایسا منی لانڈرنگ کے کاروبار میں پڑا کہ اس کے اب کینیڈا تک اس کے چرچے ہیں، امریکہ تک اس کے چرچے ہیں، فیملی کو بھجوا دیا ہے، بھائیوں کو سارے جناب ادھر دھندا کرتے ہیں منی لانڈرنگ کا۔ جو اس کے ساتھ محسن نقوی کے ساتھ وزیر تھے پہلے بھی کیبنٹ میں، پنجاب کی کیبنٹ میں، اب بھی وفاقی کیبنٹ میں، اور پنجاب کے مختلف جگہوں پہ بیوروکریٹ جو بڑے بڑے لگائے ہوئے ہیں اپنی مرضی کے، ان لوگوں کی جو بلیک منی ہے وہ لا کے منی لانڈرنگ کرتے ہیں، اس کو ادھر محفوظ کرتے ہیں۔ اور یہ ایسے نہ نہیں، یہ کسی کی نظر میں نہیں، یہ کینیڈا گورنمنٹ کی نظر میں ہے۔ اب پکڑے تو اس دن جائیں گے نا، بات اس دن نکلے گی نا جس دن پہ پکڑے جائیں گے، تو وہ دن اب بھی دور نہیں ہے، یہ ان کے نیٹ میں آ گئے ہیں، ان کی نظروں میں آ گئے ہیں۔ اور بات کیا کر رہے ہیں جی، دیکھیں جی وہ عمران خان صاحب کا، منیر صاحب کا تازہ ترین بیان دیکھیں، وہ فرما رہے ہیں شاہزیب خانزادہ کے ساتھ، وہ جناب فرما رہے ہیں کہ عمران خان کا اب وہ پہلے جیسی نہیں رہی جی، جو 2 سال پہلے تھی، اب وہ عوام بھول گئے جی، اب نیا ہیرو آ گیا جی، اب پرانی فلم گئی نئی فلم آ گئی جی۔ ارے بھائی یہ کوئی سٹوری ہے یار، تم کیا بیچ رہے ہو؟ اب اچھے لوگ بنو یار، اچھے بچے بنو، کام سیکھو، کام کرو، صحافت کرنا ہے سب سے بڑا، قلم کا سپاہی ہونا سب سے بڑی عبادت ہے۔ اور تم کیا کر رہے ہو؟ اپنی نظر دوڑاؤ اپنے کردار پہ، اپنے اس اعمال پہ جو آپ لوگ کر رہے ہو، جو ملک کو لوٹ رہے ہو، اس ملک کو جس کے پاس لوٹانے کو اب بچا ہی کچھ نہیں، اب اس کو اتنا نچا رہے ہو، اب یعنی اس غریب طوائف کے اس کے گھنگرو اتار کے وہ بھی بیچ رہے ہو تم۔ اتنے شودے آدمی ہو یار، کوئی خدا کا خوف کرو۔ میں تو دل نہیں کرتا، میں تو ایک سمجھتا ہوں کہ بندے کو ایک ادب کے تقاضے ہوتے ہیں، احترام کے تقاضے ہوتے ہیں، پھر آپ بھی اس فیلڈ سے منسلک ہو جس فیلڈ سے ہم پچھلے 30 سال سے پاکستان کے سب سے معتبر اور اعلیٰ اداروں سے وابستہ رہے ہیں ہم بھی اور ہیں۔ لیکن یار یہ کیا طریقہ ہے؟ خود کو بیچ لینا چند ٹکوں کی خاطر۔ ہاں اگر تم یہی سوچ کے آئے ہو یہ اور بات ہے، یا پھر آپ موقع دے کے آپ اس میں کود پڑے ہو کہ اس حمام میں سبھی ننگے ہیں، سبھی چھلانگ لگا رہے ہیں، میں بھی لگا لوں، یہ فلاں اتنے بنا رہا ہے، فلاں اتنے بنا رہا ہے، فلاں اتنے بنا رہا ہے، فلاں نے اتنی کوٹیاں بنا لی، فلاں کے بچے ادھر پڑ گئے، فلاں کے یہ ہو گیا، فلاں کو۔ یار کیا یہ ساری چیزیں کیا انسان کے لیے بہت ضروری ہیں؟ ہم دائیوں سے باہر کھجر خراب ہو رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، سارا کچھ کر رہے ہیں، کبھی کوئی ہم نے بزرگی کے دعوے نہیں کیے، کبھی کوئی ہم نے پاکیزگی کے دعوے نہیں کیے، ہم گناہ گار بندے ہیں، عام انسانوں کی طرح ہیں، عام انسانوں سے بھی تھوڑے کم ہیں، لیکن یار کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے بلا وجہ، صرف چند ٹکوں کی خاطر۔ وہ جو ٹکے کل آپ کے پاس نہیں تھے آج آپ کے پاس ہیں، کل آنے والے کل میں ہوں گے، گارنٹی دیتے ہو مجھے؟ اگر کوئی ایسی گارنٹی ہے تو مجھے بھی دکھاؤ یار۔ تو یہ دل کو سمجھانے والی باتیں ہوتی ہیں۔ انسان اپنی ذات، قبیلے، اپنے پیشے سے چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، اپنی عادتوں، اپنے اعمال سے چھوٹا بڑا ہوتا ہے۔ خود آپ جب ایسے پروگرام کر کے گھر واپس جاتے ہو تو اپنے بچوں کو دیکھتے ہوئے، اپنی بیوی، پاک دامن بیوی کا منہ دیکھتے ہوئے، اپنے بچوں کے منہ دیکھتے ہوئے، جب ان کی بیٹیوں کے سروں پہ، بچوں کے سروں پہ ہاتھ رکھتے ہوگے تو شرم نہیں آتی ہوگی کہ ہم کیا کر کے آئے ہیں، کون سا رزق ان کے لیے کما کے لائے ہیں،
اور کیا کیا یتن کر کے، کون سے بوٹ پالش کر کے ہم یہ ان بچوں کو کھلا رہے ہیں. اور وہ حرام کا جو کھلانا ہے، کیا وہ آپ کو رات کو چین کی نیند آتی ہے، یا پھر آپ 99 اور 100 کے چکر میں پڑے رہتے؟ ابھی تو پڑے ہو. اللہ کرے اللہ اتنا دے جتنا اپنی ذات پہ ہم خرچ کر سکیں، بیماریوں پہ نہیں. آپ اللہ تعالیٰ سے اس وقت سے ڈرنا چاہیے. ہاں کی وقت کا کیا، وہ اس کی پاپولیرٹی کا کیا، یا فوج کا اس سے کیا مقابلہ کرنا؟ یعنی فوج ایک سیاسی پارٹی نہیں ہے. عمران خان ایک سیاسی پارٹی ہے. فوج کی ساکھ بہتر ہوئی ہے تو یہ ہمارے لیے باعث تحسین ہے. تمام پاکستانیوں کے لیے، 29 کروڑ پاکستانیوں کے لیے یہ خوشی کا مقام ہے کہ فوج کی تعظیم، فوج کی تکریم، فوج کا تقدس عوام کی نظروں میں جو پامال ہوا تھا پہلے، وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بہتر کرنے کا ایک سنہرا موقع ہمیں عطا کیا ہے. ہم نے اپنی فوج کو واپس اسی جگہ پہ لے آئے، کیونکہ ہٹلر کہتا ہے کہ اگر کسی ملک کو شکست دینی ہو تو آپ اس ملک کی فوج کو گندا کر دو، وہ ملک خود بخود ختم ہو جائے گا. تو ہماری فوج کو اللہ تعالیٰ نے تکریم دی. اب ہم اس کی تکریم کو بیچ رہے ہیں، اس کی تکریم کو پھر سے. عمران خان سے اس کا کیا مقابلہ بھائی؟ عمران خان سیاسی آدمی ہے، نواز شریف سیاسی آدمی ہے، زرداری صاحب سیاسی آدمی ہے، فضل الرحمان صاحب سیاسی آدمی ہے. آپ کا فوج کا ان لوگوں سے مقابلہ کیا؟ ہاں، عمران کا مقابلہ آج بھی آپ نواز شریف سے کر کے دیکھ رہے ہیں. عمران کا مقابلہ آج بھی آپ زرداری صاحب سے کر کے دیکھ رہے ہیں. عمران کا مقابلہ آج بھی آپ فضل الرحمان صاحب سے کر کے دیکھ رہے ہیں. آج بھی آپ متحدہ MQM سے کر کے دیکھ لیں، اس کا جماعت اسلامی سے کر کے دیکھیں، بلکہ ان سب کو اس کے مقابلے میں کھڑا کر کے دیکھ لیں. پھر آپ کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا.